میرا نام ہے سرفراز قریشی، میں ڈویژن پہ ہزارہ ڈویژن پہ سرفراز خیال ہوں. تو ہمارے ڈسٹرکٹ کے لیے میں نے اپنے ڈسٹرکٹ کے لیے یہ ریڈیس قبول کر لی ہے، لہذا نن بھائیوں کو بھی میں کہوں گا، سب کو کہوں گا کہ بھائی اس ریڈیس سے عمل درآمد کریں.